اللہ میرے شیخ کی مغفرت فرمائے، آخر عمر میں بیمار ہو گئے تھے، 78 سال کی عمر میں بہت شدید بیمار ہو گئے، ایسے بیمار ہو گئے کہ بس لگ رہا تھا کہ اب ان کی موت واقع ہو جائے گی۔ حضرت کا چہرہ بہت کھلا رہتا تھا، جو حضرت سے کو ملے ہیں نا، ہمارے شیخ کے ساتھ رہے ہیں، بڑے بزرگ تھے، ان کا چہرے پہ بڑی رونق تھی، ہر وقت خوش رہتے تھے، غم صرف ایک آخرت کا تھا ان کو، چہرے پہ سرخی تھی ان کے، بڑا اللہ نے ان کو چہرہ بھی نورانی دیا اور اعمال تو ایسے کہ گناہ کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے، وہ اتنے تقویٰ ان کا مشہور تھا۔ 60 سال غربت میں گزارے انہوں نے، کتنے، اور ایسی غربت کہ انڈا خریدنے کے پیسے، بولو بھائی، نہیں۔ یہ واقعہ حضرت جب سناتے تھے تو فرماتے تھے، مجھے ڈر لگتا ہے کہیں یہ واقعہ بیان کرنے سے ناشکری نہ ہو جائے، کہ اللہ یہ نہ کہے کہ تو غریب تو تھا نہیں، تو اپنی غربت بیان کیوں کر رہا ہے۔ فرماتے تھے، اس لیے بیان کر رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو عبرت ہو کہ میں دو وقت کی جو روٹی ملتی تھی دال کے ساتھ، اس کو اللہ کی بہت بڑی نعمت سمجھتا تھا، ذاتی گھر کا تو تصور بھی نہیں کر سکتے تھے وہ۔ ان کی اہلیہ بیمار ہوئیں، ڈاکٹر کے پاس لے گئے، ڈاکٹر نے کہا ان کو پھل فروٹ کی ضرورت ہے، کیا کھلاؤں، بولو بھائی، پھل فروٹ۔ حضرت فرماتے ہیں، میری جیب میں پھلوں کے پیسے نہیں تھے، سمجھ میں آ رہی ہے بات، پھلوں کے پیسے، اگر ہم میں سے کسی جیب میں پھل کے پیسے نہ ہوں پھر لوگ اس کو تانے دیں گے، جب تیرے پاس اتنے پیسے، شادی کیوں کی تو نے، وہ بچہ پیدا ہونا تو پھر اور ہی عجیب بات ہے بھائی، نکاح تو کرنا ہے چاہے پیسے ہوں یا نہ ہوں، ایسی عورت سے کرو جو آپ کے ساتھ کمپرومائز کرے، ایسی نہیں مل رہی پھر صبر کرو، اولاد بھی ہوگی، سب کس پہ توکل کرنا ہے، یہ تو اللہ کا حکم ہے۔ فرماتے ہیں، انڈے بیچنے والا آتا تھا محلے میں، تو ایک دن ہمارے گھر آیا، دروازہ بجایا کہ آپ کتنے انڈے لیں گے روز، ٹھیک ہے، حضرت فرمایا، میں نے کہا کہ ہمارے یہاں انتظام ہے، گول مول بات کی، یہ نہیں کہا کہ میرے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں، تو اپنی غربت کیوں کسی کے سامنے ظاہر کریں۔ فرمایا، میں اپنے آپ کو اس وقت سیٹھ سمجھتا تھا، کیا سمجھتا تھا، سیٹھ۔ فرمایا، تھوڑا سا عام آبادی سے ہٹ کے رہتا تھا میں، یہ دکھانے کے لیے کہ میں کیا ہوں، میں غریبوں میں، ٹھیک ہے، غریبوں میں نہیں رہوں گا میں، حالانکہ کہتے ہیں سب سے زیادہ غریب میں ہی تھا محلے میں، اتنے خوش۔ تو بیگم کو سیب کھلانے کے پیسے نہیں تھے۔ فرماتے ہیں، میں نے کہا، بھائی ڈاکٹر اپنے حساب سے تو صحیح کہہ رہا ہے، اس کا علم تو یہی کہہ رہا ہے کہ بھائی سیب ضروری ہے، کھجور ضروری ہے، لیکن میرے پاس پیسے نہیں ہیں، تو اس کا مطلب ہے میری بیوی کے لیے ضروری، بولو بھائی، نہیں، اگر ضروری ہوتا تو اللہ مجھے پیسے دیتا، اللہ کو یہ طاقت حاصل ہے کہ وہ سیب کے بغیر بھی آئرن کی کمی پوری کر دے، لیکن اہلیہ بھی تھی ساتھ دینے والی، کوئی اور ہوتی گریبان پکڑتی، جب تیرے پاس پیسے نہیں تھے تو رشتہ لینے آیا کیوں تھا، جب تیرے پاس سیب کے پیسے نہیں تھے ہیں، تو انہوں نے بھی توکل کیا، بھائی میرے میاں کا جو کچھ ہے وہ مجھ سے چھپاتے، ہاں جو کنجوس آدمی ہے نا، جو بیوی کو ترسا ترسا کے کھلا رہا ہے اور ادھر پیسے جمع کر رہا ہے، اس کا گریبان پکڑنا چاہیے، سمجھ میں آ رہی، اس کو تو کوٹنا بھی چاہیے، کیونکہ ایسے بھی کنجوس دنیا میں ہیں، خود باہر برگر بھی کھا رہے ہیں اور مزے اڑا رہے ہیں، اور بیوی کو چائے میں ڈبو کے پاپے کھلا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں نبی کی بیویوں نے بھی اس پہ کیا کیا تھا، گزارک، اللہ پہ توکل کرو، اللہ بہت بڑا ہے، اس کو طبیعت سے کیا کرنا چاہیے، کوٹنا چاہیے۔ میں اس کی بات کر رہا ہوں جو کوشش بھی کرتا ہو پھر بھی رزق کے دروازے نہ کھلتے ہوں، وہ تو اللہ کی طرف سے ہے نا، وہ تو اللہ کی طرف سے۔ تو حضرت اپنی اہلیہ کی بہت تعریف کرتے تھے، فرماتے ہیں، اللہ نے مجھے ایسی بیوی دی ہے کہ مجھے جنت کی حور بھی اس کے مقابلے میں پسند نہیں آئے گی، ایسے صاف کہتے تھے، کہہ رہے اللہ نے مجھے ایسی بیوی دی ہے۔ کیسا انہوں نے حضرت کے ساتھ کیا کیا، کمپرومائز کیا۔ حضرت فرماتے ہیں، انہوں نے تو پیسے ہی نہیں تھے، صبح ایک روٹی کھاتے تھے اور شام کو ایک روٹی دال کے ساتھ۔ کہا ایک دن ہمارے گھر میں مہمان آئے، تو کہنے لگے، یار جب بھی آپ کے گھر آؤ دال ہی پکی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ حضرت فرماتے ہیں، اس کے بتانے سے ہماری توجہ اس طرف گئی کہ ہم کئی دنوں سے دال کھا رہے ہیں، ورنہ ہمارا ذہن بھی کبھی اس طرف نہیں۔
اور فرماتے تھے یہ جو میں آپ کو واقعہ بتا رہا ہوں یہ صرف آپ کو سبق دلانے کے لیے. فرماتے ہیں اس حالت میں میں یہ نہیں سمجھتا تھا میں غریب ہوں, اور اب بھی یہ نہیں سمجھتا تھا کہ میں غریب تھا, کیونکہ اللہ نے مجھے دو وقت کی روٹی دی عزت کے ساتھ, رات کو سر چھپانے کے لیے جگہ دی, اور ایک ایسی بیوی دے دی جو میرے ساتھ اس معاملے میں خوش ہے. تو فرمایا کہ بس اللہ نے پوری دنیا کی دولت سمیٹ کے مجھے دے دی, میں یہ سمجھتا تھا, خوش تھے. تو کہتے ہیں کہ ڈاکٹر نے کہا سیب کھلائیں, ہمارے پاس سیب کے پیسے نہیں تھے. تو فرماتے ہیں کہ ہم نے کہا بھائی ڈاکٹر اپنی لحاظ سے صحیح کہہ رہا ہے, اگر اللہ ہمیں دیتا تو آئرن کی کمی پوری کر دیتے, نہیں دیا تو اللہ ویسے ہی پوری کر دے گا کمی. اولاد بھی ہوتی رہی, حضرت بھی نسل روکنے کے قائل بولو بھائی نہیں تھے, اور ہسپتالوں کے قائل بھی, ہسپتال میں پیسے ہی نہیں تھے حضرت کے پاس. سب حضرت کی اولادیں ماشاء اللہ جوان ہیں, اللہ نے کثرت سے اولاد بھی دی, سب بچے پل بھی گئے, باہر ملکوں میں چلے گئے, اعلیٰ تعلیم بھی حاصل ہو گئی. حضرت کا انتقال ہو گیا مگر پیرانی صاحبہ جو ہماری ہیں حضرت کی اہلیہ, وہ اب بھی الحمدللہ زندہ ہیں, 90 سال سے اوپر شاید ان کی عمر ہو گئی ہو, نہیں آ رہی میرے خیال باز. تو یہودیوں کی طرح کیلکولیشن کرتے رہو گے تو دنیا میں نہ سکون ملے گا, خود بھی پریشان رہو گے اور دوسروں کو بھی کیا کرو گے, پریشان کرو گے.